ਉੱਥੇ ਤੇ ਸਿਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਡੰਡੇ ਚਲਾਣ ਡਏ, मत नहीं मारी गई ताड़ी है। उधर तो सर दिए गए, और सर दे के भी वो क्या कहते हैं, हक तो ये है कि हक हदा ना। तुसी केड़े पासे तुम पे हो यार, वो कैसे तुम अंधे हो गए हो इन लोगों की मोहब्बत में। तुम्हें उस बोर्ड पे लिखा अल्लाह और अल्लाह के रसूल का नाम भी नजर नहीं आ रहा है। क्यों तुम चाहते हो कि आसमान टूट के हम पे गिर पड़े, क्यों तुम चाहते हो कि हम पे पत्थर बरसाए जाएं, क्यों तुम चाहते हो कि हमारी शक्लें बदल दी जाएं, क्यों तुम चाहते हो कि हमें जमीन में धंसा दिया जाए। ऐसा अजीब तो मैंने इसलिए पुत्र रज रज के अपने अल्लाह को याद करो। ये था तो वो बच्चा ही ना, वजह ही है ना, ये बच्चे भूलते जा रहे हैं। इन बच्चों को किन्होंने अल्लाह और अल्लाह के रसूल का तारुफ करवाना था? मैंने करवाना था, पाजी ने करवाना था। ये जितने ये बुजुर्ग बैठे हैं, ये इनका काम था तारुफ करवाना। मैं कहूंगा ये हमारा फेलियर है कि हम इन बच्चों को बता नहीं सके। ठीक है पुत्र, तेरा लीडर लीडर, लेकिन तेरा लीडर नबी पाक अलैहिस्सलाम के गुलामों की पांव की धूल को भी नहीं पहुंचता है कोई। ये हमारा फेलियर है। आज ये नौबत आई कि हमारे बच्चे ऐसे बेवकूफ हो गए कि इनको रब और रब के रसूल के सामने जो है ना अपना लीडर इतना बड़ा नजर आ रहा है। ये हमारा कसूर है। मेरे पास आते हैं ना अक्सर ये वालिदैन हजरत अपने बच्चों को लेके कि हजरत साहब दम करें जी, क्या हुआ है जी, ये जी मोबाइल नहीं छोड़ता। तो मैं कहता हूँ इसको छोड़ो, पहले तेनू दम करा, तू केड़ा चढ़ चढ़े। आज भाई अगर हमारे बच्चों के हाथ में मोबाइल है तो बच्चों का ना कसूर निकालो। बच्चे को क्या इल्हाम हुआ था मोबाइल? बच्चे ने जब मेरे हाथ में देखा ही मोबाइल है, जैसे उसने आंख खोली, जैसे उसको कुछ वो थोड़ा उसने देखना शुरू किया तो उसने मेरे हाथ में देखा ही मोबाइल है। उसने कहा पता नहीं क्या कोई चीज है जो मेरे अबू जी छोड़ते ही नहीं है, फिर उसने भी पकड़ ली। मेरे बच्चे ने कब मेरे हाथ में तस्बीह देखी? मेरे बच्चे ने कब मेरे हाथ में कुरान पाक देखा? मेरे बच्चे ने कब मेरे हाथ में दुरूद ताज देखा? मेरे बच्चे ने हजरत का मेरे हाथ में दुरूद लखी देखा? मेरे बच्चे ने कब मेरे हाथ में हजरत जी सूरह मुज़म्मिल, सूरह मुल्क, सूरह यासीन देखी? इनका नहीं है कसूर, कसूर मेरा है जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ से बहैसियत बाप मेरी ड्यूटी लगी थी, मैंने वो ड्यूटी जरा भी नहीं की। उन्होंने ड्यूटी लगाई थी, जब ये बोलना शुरू करे सबसे पहले इसको मेरा नाम सिखाना, इसको अल्लाह कहना सिखाना। जब ये बोलने पे आए इसको सबसे पहले अल्लाह कहना सिखाना। जब ये बोलना शुरू करे सबसे पहले इसको ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहना सिखाना। जब ये बोलना शुरू करे सबसे पहले इसको मेरे महबूब का नाम सिखाना। ड्यूटी हमने नहीं की, इन बच्चों का तो कसूर है तो है, लेकिन उस कसूर में पहला कसूर मेरा है। हमने ड्यूटी कोई नहीं की, ये ड्यूटी मेरी थी। इसको मेरा तारुफ करवाना, इसको बताना मेरे बारे में, इसको मेरे नबी के बारे में बताना, इसको बताना बेटा खालिक वो है, इसको बताना बेटा राजिक वो है। हम नहीं बता सके हजरत, ये हमारा कसूर है। ये लिखा है कोई बुजुर्ग थे जिन्होंने बताया, ये अपनी बच्ची लेके ना अपनी बच्ची के साथ ये मछलियां पकड़ने चले गए। अब वो करते क्या, वो मछली पकड़ के पीछे कश्ती में साथ बैठी अपनी बेटी को देते। वो क्या करती, वो मछली देखती और मछली वापस पानी में फेंक देती। अब उनको नहीं पता कि पीछे क्या हो रहा है। अब वो इसी में है कि जब काफी देर गुजर गई और वो उन्होंने ख्याल किया कि काफी मछलियां हो गई हैं, वो अपनी बेटी को कहते हैं मेरी बेटी दिखा तो सही कितनी मछलियां हुई। तो उसने कहा मछली तो कोई भी नहीं। तो उनका मैंने तो इतनी ज्यादा पकड़ के दी। उसने कहा मैंने वो पानी में वापस फेंक दी। उनका वो क्यों? मैंने को पानी में फेंकने के लिए दी थी। ये थे जिन्होंने अपने बच्चों को बताया और सिखाया था। मैंने को तुझे पानी में फेंकने को दी थी। कहा नहीं, तो पानी में क्यों फेंकी? वो कहती है अब्बू आप रोज सुबह हमें बिठा के ये बताते नहीं कि उसी दरख्त पे आरी चलती है, कुल्हाड़ी चलती है, जो अल्लाह की याद से गाफिल हो जाता है वही दरख्त कटता है। आप रोज हमें बताते नहीं कि उसी जानवर के गले पे छुरी चलती है जो अल्लाह की याद से गाफिल हो। आप हमें बताते नहीं कि वही मछली जाल में फंसती है जो उस दिन अल्लाह की याद से उसने कहा उनका बेटा ये बात तो ठीक है, तो मछली पानी में क्यों फेंकी? तो वो फिर बच्ची का जवाब सुनो। वो कहती बाबा इसलिए फेंक दी, जब आप मछली पकड़ के मुझे देते थे ना तो मैं समझ जाती थी कि इस मछली ने आज अल्लाह का जिक्र नहीं किया, इसीलिए जाल में फंसी है। उन्होंने कहा यहां तक तो ठीक है बेटा, पानी में क्यों फेंकी?
تو کہتی بابا اس لیے پھینک دی، ہم نے نہیں کھانی غافل مچھلیاں، کہیں غافل مچھلیاں کھا کے ہم بھی غافل نہ ہو جائیں۔ تربیت، یہ معاشرے میں بگاڑ اہمی نہیں آیا۔ میں نے اپنی ڈیوٹی ٹھیک نہیں کی، آپ نے اپنی ڈیوٹی ٹھیک نہیں کی۔ اقبال نے تو رو کے کہا تھا شکایت ہے مجھے یا رب خداوندان مکتب سے، سبق ان شاہی بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا۔ ہم نے نہیں بتایا۔ آج دیکھیں نا بچوں، میں تو اسپیشل حضرت یہ پریشان ہوں، یہ جو بچے نہیں چل رہے، یہ 4 سال والے، یہ 3 سال والے، یہ 2 سال والے، یہ میں دیکھ کے پریشان ہوں۔ ہمیں تو پھر ماؤں کی گود میسر آئی، اللہ میری والدہ کی قبر پہ اپنی رحمتوں کا نزول کرے۔ ہم نے پھر لوریاں سنی ان سے، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ۔ ہم نے میری قرآن پاک کی جو سب سے پہلی ٹیچر ہیں ناظرہ، وہ میری والدہ صاحب ہے۔ میں نے سب سے پہلے جو قرآن پاک ناظرہ پڑھا وہ میں نے اپنی والدہ صاحبہ سے پڑھا۔ پھر پڑھنے کے بعد مجھے فرمانے لگی کہ میں مجہول پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے، الحمدللہ رب العالمین، ٹھیک ہے، میں ہی کو ہے پڑھتی ہوں۔ تو پھر مجھے والدہ صاحبہ نے ایک قاری صاحب کے پاس بھیجا۔ میں تو آگے حیران ہوں، یہ جو 3 4 والے، ان بیچاروں کو تو بچے روتے بعد میں ہیں، امی جی موبائل پہ کچھ لگا کے اللہ پڑھ بھائی۔ میں تو پریشان ہوں کہ ان بچوں کا کیا بنے گا، ان کو تو ملے ہی بچوں کو کچھ بھی نہیں، ان کو تو حسبی ربی جل اللہ معافی قلبی غیر اللہ انہوں نے تو سنا ہی نہیں بیچاروں نے کوئی۔ یہ تو پالی موبائل دیکھ کے رہے ہیں، یہ تو بڑے ہی موبائل دیکھ کے ہو رہے ہیں۔ ان کو وہ گودیں ہی نہیں ملی جن گودوں میں کبھی مائیں اپنے بچوں کو لٹا کے بٹھا کے مولا یا صلی وسلم دائمن ابدا علی حبیبی کا خیر الخلق کلی بھی پڑھا کرتے۔ یہ بیچارے، میں تو حیران ہوں کہ ان کا بنے گا کیا آگے جا کے۔ ان کو تو کچھ میسر نہیں آیا، میں دیکھتا ہوں، میں وہ اکثر کہتا ہوں یہ تمہارے بچے کے درس ہیں، یہ تو موبائل کے بچے ہیں۔ اس لیے حضرت پہلی بات جتنے ہم بیٹھے ہیں، یہ جتنے والدین بیٹھے ہیں، کو اپنی ذمہ داری پوری کریں یار، اپنے بچوں کو بتائیں اللہ اور اللہ کے رسول پاک علیہ السلام کے بارے میں۔ اگر اس بچے کو وہ جو اللہ جس پہ کلمہ طیبہ لکھا ہے جس بورڈ پہ وہ لاٹھیاں برسا رہا ہے، ٹھیک ہے اس کا بھی کوئی، لیکن میں کہتا ہوں پیچھے کئی لوگوں کا قصور ہے۔ اگر کسی نے اس کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ڈالی ہوتی، اگر کسی نے بتایا ہوتا تو وہ کبھی یہ کام نہ کرتا۔ اب دیکھیں نا جی، جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی بڑی شہزادی ہیں سیدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ان کے لیے لکھا ہے کہ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے غار ثور کو نوازا، ٹھیک ہے، جب آپ نے ہجرت فرمائی تو آپ نے غار ثور کو نوازا حضرت، تو ظاہر کافر پیچھے تک گئے، قرآن بھی ہے لا تحزن ان اللہ معنا، وہ تو بالکل باہر آ گئے تھے، لیکن اللہ کی قدرت، کبوتری نے انڈے دے دیے، اللہ کی قدرت، وہ مکڑی نے جالا بن دیا، وہ آئے دروازے تک، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، وہ آ گئے غار کے منہ، لیکن جب انہوں نے کہا بھائی اگر غار کے اندر کوئی ہوتا تو انڈے ٹوٹنے چاہیے تھے، یہ جالا ٹوٹنا چاہیے تھا، انڈوں کا ہونا، یہ جالے کا ٹھیک ہونا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اندر کوئی بھی نہیں ہے، لیکن چین سے نہیں وہ بیٹھے تھے، وہ تلاش میں تھے۔ کسی کافر نے رات کے وقت سیدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غار ثور شریف جاتے ہوئے دیکھ لیا، یہ کھانا لے کے جایا کرتی تھی، اور کسی نے نا ابو جہل کے آگے مخبری کر دی، اس کو بتا دیا کہ اگر تو اسماء سے پوچھ لینا تو تجھے پتہ چل جائے گا کہ محمد علیہ السلام اور ابو بکر کدھر ہیں حضرت۔ لکھا جی یہ جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ آیا، اس نے آ کے نا دروازے پہ دستک دی، اللہ کی کرنی دروازہ بھی سیدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھولا، فیمیل ہے، عمر مبارک بھی ابھی اتنی زیادہ نہیں، اور فطرتاً اللہ نے عورت کے دل کو نرم بنایا ہے، جلدی ڈر جاتی ہیں، جلدی خوف کھا جاتی ہیں، وہ اس نے دروازے پہ دستک دی، دروازہ سیدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب اس نے وہ روپ ڈال کے نا آپ کو ڈرانے کے لیے وہ کہتا ہے اسماء کدھر ہے محمد علیہ السلام اور تیرا باپ تیرے والد ابو بکر، حکمت عملی سے کام لیا،
آپ نے کہا مجھے خبر نہیں ہے. اس کو تو پکی خبر ملی تھی کہ میں نے دیکھا ہے رات کو وہ کھانا لے کے جاتے ہوئے. لکھا جی اس نے دوسری بار نہیں پوچھا. اس نے اس قدر زیادہ شدت سے زور سے سیدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رخسار پہ تھپڑ مارا کہ لکھا ہے کہ آپ کی جو کان کی بالی تھی نا وہ ٹوٹ کے آپ کی گال میں پیوست ہو گئی ہے اور خون کا فوارہ چھوٹا. وہ سیدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ دور جا کے گری ہیں. بیٹی تھی نا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ گڑتی عشق دی ملی تھی. گٹی اس چیز کی ملی تھی کہ سب کچھ محبوب پہ قربان کرنا ہے. دیکھا ہی باپ کو یہ کرتے اور کیا دیکھا جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ. یہی دیکھا. سب سے پہلے اسلام کے خطیب جی جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پہلے خطیب حضرت. اور اتنا مارا گیا وہ اپنے کاغذوں میں آپ کو مار کے چلے گئے تھے. ان کے کاغذوں میں جناب صدیق اکبر کی روح مبارکہ جسم سے پرواز کر گئی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تو جانثار اکٹھے ہو گئے نا, سارا زور آپ پہ تھا حضرت. ٹھیک ہے جی. وہ اپنی طرف سے آپ کو شہید کر کے چلے گئے. وہ آپ کے قبیلے والے آئے اٹھا کے لے گئے. انہوں نے آپس میں ادھر کچھ قسمیں کھائیں, اگر صدیق اکبر کو کچھ ہوا تو ہم فلاں فلاں کو ماریں گے حضرت. اتنی دیر میں جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوش آ گیا. وہ لکھا ہوش میں آتے ہی جو پہلے جو زبان سے جملے ادا ہوئے وہ کیا تھے؟ میرے محبوب کیسے ہیں, میرے محبوب کوئی. اور لکھا جی اس انداز سے مارا گیا کہ کوئی پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. اتنا مارا گیا, چہرہ سویل ہو گیا اتنا. وہ آپ کے وہ قبیلے والے تھے وہ اس بات پہ غصہ کھا گئے. انہوں نے کہا جن کی وجہ سے مار پڑی ہے جی ہوش میں آ کے پھر انہی کے بارے میں پوچھ رہے تھے.